أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تمام دوستوں کو السلام علیکم کافی عرصے سے سوشل میڈیا پہ یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ کی کرنسی جو بنیادی طور پہ ان کی نیشنل کرنسی نہیں ہے اس کے بارے میں ویڈیوز دیکھنے کا اکثر موقع ملتا رہا دو دن پہلے خیال آیا کیوں نہ اپنے کرنسی نوٹوں کو دیکھا جائے کیا اس میں کوئی سائن موجود ہے کیونکہ جہاں تک دنیا کے حالات کا مطالعہ کیا ہے اور جو سیاسی صورتحال دیکھی ہیں اس کے حساب سے یہ سب تانا بانا ایک ہی جال میں سمٹ جاتا ہے یہ خیال آتے ہی میں نے 100 کا نوٹ نکالا اور کافی دیر تک بغور دیکھتا رہا کہ اس نوٹ پہ جس کے اوپر قائد اعظم سے متعلق اس گھر کی تصویر موجود ہے جو زیارت میں ہے کافی دیر تک بغور دیکھتا رہا لیکن مجھے کوئی سمبل یا سائن نظر نہیں آیا جو ہی میں نے اس کو پلٹا تو قائد اعظم کی تصویر مجھے نظر آئی اور مجھے محسوس ہوا کہ وہ مجھ سے کہہ رہے ہیں کہ کمبخت میرے برابر میں تو دیکھ کیا لگا ہوا ہے اور اس کو دیکھتے ہی میری آنکھیں کھل گئیں میں حیرت زدہ تھا کہ اس نشان کا یہاں آخر کیا کام ہے آپ بھی 100 کا نوٹ نکالیں اور دیکھیں کہ قائد اعظم کی تصویر کے بالکل برابر میں ایک اسٹار آف ڈیوڈ نظر آئے گا یہی اسٹار آف ڈیوڈ آپ کو 100 کے اس نوٹ پر جگہ جگہ نظر آئے گا یہ اسٹار آف ڈیوڈ کیا ہے زیادہ تر لوگ اس اسٹار آف ڈیوڈ سے واقف ہیں یہ اسٹار آف ڈیوڈ یہودیوں کا مخصوص نشان ہے جس کے بارے میں آپ یوٹیوب پر جا کے دیکھ سکتے ہیں آپ گوگل کر سکتے ہیں آپ کو اس کی پوری ہسٹری اور اس کے بارے میں ساری معلومات مل جائے تو ہو سکتا ہے اتفاق سے یہ سائن یہاں آ گیا ہو لیکن میرے خیال میں تو یہ سب ایک ہی تھالی کے چٹے بٹے ہیں یہ سارے بینکرز یہ سارا اکنامک نظام یہ مانیٹری سسٹم جس نے ہمیں جکڑا ہوا ہے یہ سودی نظام یہ پورا ایک ہی سسٹم اور اس کی نشانی ہمارے 100 کے نوٹ پر موجود ہے ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ والسلام